सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्ज़िया, मैं हूं अलीना इलियास और आज के इस प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पर समी इब्राहिम साहब। इसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं एजाज़ ऐवान साहब जो कि दिफ़ाई तज्ज़ियाकार हैं, और ज़फ़र हिलाली साहब भी मौजूद हैं जो इंटरनेशनल अफेयर के एक्सपर्ट हैं। यकीनी सी बात है आज की जो हमारी टॉप स्टोरी है वो एयर बेसिस के हवाले से है। इंटरनेशनल मीडिया में डिफरेंट स्टोरीज़ जो हैं वो स्पेकुलेट कर रही हैं कि भाई क्या पाकिस्तान की जानिब से एयर बेस दे दी गई है या नहीं दे दी गई है। कुछ इस हवाले से आज के इस प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे और आगे जाके जो पोलिटिकल एक्टिविटीज़ हैं उनको भी शामिल करेंगे। लेकिन सभी साहब, आज एक बहुत ही अफसोसनाक हादसा हुआ है ट्रेन के हवाले से, और मैं ये सारे दिन से ऑब्जर्व कर रही थी कि दोनों तरफ से जो है वो ब्लेम गेम ही की जा रही थी, इसके अलावा कुछ भी नहीं था। मसलन किसी को भी ये एहसास नहीं था कि 40 से 50 लोग जो हैं वो अपनी जान से गए हैं, और मौजूदा हुकूमत पुरानी हुकूमत के ऊपर बात कर रही थी और पुरानी हुकूमत जो है वो मौजूदा पे बात कर रही थी। इसलिए कि ये जिस ट्रैक पर एक्सीडेंट हुआ है वो उसके हवाले से बाकायदा तौर पर तहरीर में ये इन्फॉर्म किया गया गवर्नमेंट को चंद हफ्ते पहले कि ये बहुत ही खतरनाक हालत में है ये ट्रैक, और ये बड़ी तबाही हो सकती है, इसको आप ठीक करें। लेकिन अफसोस कि किसी ने इस पर नजर नहीं की और इसको रिपेयर पर करने पर बात नहीं की। और वही आपकी बात सही है कि ये सारी ब्लेम गेम है। अनफॉर्चुनेटली ये एक फिनोमिना हो गया कि अब कोई भी इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएगा कि ये एक्सीडेंट था, बस ये एक अल्लाह की तकदीर थी। ऐसा कुछ नहीं है। देयर आर पीपल हु आर रिस्पॉन्सिबल और इट्स ए मर्डर। और अगर कोई ये सिविलाइज सोसाइटी होती तो आज ये जो क्योंकि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो हुकूमत वक्त पर है कि वजीर साहब है, उन पर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और ऑफिसर्स इदारों पर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो बजाय इसके कि वो अपनी उस रिस्पॉन्सिबिलिटी का एहसास करते वो एक ब्लेम गेम में है। कोई महज़ब मुल्क होता तो अब तक लोग इस्तीफे दे चुके होते, कोई इंक्वायरी ऑर्डर की जाती और ऐसी इंक्वायरी के जिसके एंड में लोगों को सजा मिलती। पाकिस्तान में तो इंक्वायरी हो खत्म करने के लिए इस तरह से कि बड़े लोगों की जान बच जाए, जैसे पंजाबी में कहा जाता है कि मिट्टी पाओ। वेरी अनफॉर्चुनेट, बहुत ज्यादा अनफॉर्चुनेट है ये अलीना, इससे ज्यादा इसको क्या कह सकते। ठीक हो गया सर। ये जो एयर बेसिस के हवाले से खबरें इंटरनेशनल मीडिया में आ रही हैं जिस हवाले से हम पहले भी स्टोरीज कर चुके हैं, उससे आगाज करें। जी बिल्कुल, क्योंकि हमारे साथ जो मेहमान हैं जनरल एजाज़ ऐवान साहब और हिलाली साहब, ये दोनों बहुत ही मोतबर शख्सियात हैं और सारे मामले को समझती हैं। मैं यहाँ पर अमेरिका में पिछले 3-4 दिनों से चीज़ें जो डिग आउट कर रहे थे, तो उसमें हमें जो ये चीज़ मालूम हुई कि हुकूमत पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं वो अभी एक पॉइंट पर रुक गए हैं आके। और वो पॉइंट ये है कि पाकिस्तान, आम तासुर तो ये है कि पाकिस्तान ने जो अड्डे हैं वो देने से इनकार कर दिया, लेकिन यहाँ पर जो लोग इन्वॉल्व हैं उनका ये कहना है कि कोई फ्लैटली कोई पाकिस्तान ने रिफ्यूज नहीं किया। कुछ शराइत पर बात हो रही है। पाकिस्तान ये चाहता है कि हम अमेरिका के साथ ताउन करें और टेररिज्म के हवाले फैसिलिटी चाहिए तो वो हम देने के लिए तैयार हैं, लेकिन उसमें शर्त ये होगी कि वो सारे जो ऑपरेशन वहां से किए जाएंगे वो पाकिस्तान के नोटिस में होंगे। मसलन अफगानिस्तान के अंदर जहां पर स्ट्राइक अगर जरूरत हो या कहीं पर भी कुछ करने की जरूरत हो तो वो पाकिस्तान के इल्म में होगा। दूसरे लफ्जों में जो 80 की दहाई में जिस वक्त रशिया अफगानिस्तान में और वहां पर जंग हुई थी, तो सारे का सारा जो ऑपरेशन था वो पाकिस्तान की एजेंसीज उसको लीड कर रही थी और अमेरिकन रिसोर्सेज उसमें इस्तेमाल हो रहे थे। लेकिन बाद में हमने ये देखा कि फिर 2010, 11, 12 में CIA ने पैरेलल पाकिस्तान में ऑपरेशन कर लिए थे, जिसमें फिर रेमंड डेविस ने 2 बंदों को भी कत्ल किया। फिर इसके अलावा हमने वो देखा कि जो असामा को किल करने का कमांडो एक्शन था, तो बहुत सारे जो ग्रुप्स बना लिए गए। फिर ब्लैक वाटर भी इस्लामाबाद में घुस गई थी आके। तो वो जो एक सिचुएशन थी, पाकिस्तान की एजेंसी, पाकिस्तान की गवर्नमेंट, पाकिस्तान की आर्मी से बहुत अनकंफर्टेबल हुई और उन्होंने उसको डायरेक्टली एक इंटरवेंशन समझा। तो अब पाकिस्तान ये चाहता है, जो हमें जराए से मालूम हुई ये बात, कि जो भी यहाँ पर अगर कोई ऑपरेशन होगा, कुछ भी होगा, कोई भी बेस अगर अमेरिका को चाहिए, फैसिलिटी को चाहिए, तो पाकिस्तान उसमें ऑन बोर्ड इस तरह से होगा कि एक्शन से पहले पाकिस्तान को पता होगा।
اور اس کے اگر یہ شرائط امریکہ مان جاتا ہے تو ہمارے پاس یہاں پر یہ اطلاع ہے کہ پاکستانی جو ہیں وہ اس پر غور کر رہے ہیں اور اس پر وہ فیسلٹی امریکہ کو دی جا سکتی ہے. بڑا یہ سنگین معاملہ ہے کیونکہ اس کا ریئیکشن بہت ہو سکتا ہے. اگر کوئی افغانستان میں کوئی ٹارگٹ خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایسا ہو جس میں سویلین کیجویلٹی ہو تو پھر وہ ایک پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کے حوالے سے بھی ایک وہ بڑا ہوگا. لیکن جو ایک امپورٹنٹ بات تھی کہ CIA کے جو ڈائریکٹر ہیں انہوں نے پچھلے دنوں پاکستان کا دورہ کیا اور بالکل یہ خفیہ رہا دورہ. کوئی پاکستان کے میڈیا کو اس کی بھنک نہیں پڑی اور کسی نے اس پہ ذکر نہیں کیا. بڑی اعلیٰ سطحی اس پہ ملاقاتیں ہوئی اور جو سچویشن ہے یہاں پر جو بتایا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ ابھی مذاکرات چل رہے ہیں, گفتگو ہو رہی ہے اور بہت سارے لوگ یہاں پر جن لوگوں سے میری بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں کہ اس بات کا بہت امکان ہے کہ کہیں نہ کہیں جا کے کوئی پوائنٹ ایسا ہو جائے گا جس میں امریکہ اور پاکستان متفق ہو جائیں گے اور پھر وہ جو فیسلٹی ہے, کیونکہ امریکہ اگر فیسلٹی نہیں ملتی تو یہاں پر ایک بڑی نروسنیس ہے. وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ ارد گرد جو ریاستیں ہیں کرغزستان, ازبکستان, ایون تاجکستان, وہاں پر جو رشینز ہیں وہ دے رہے ہیں تو پھر امریکہ کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے سوائے پاکستان کے یا پھر وہ خلیج فارس میں کوئی بحری بیڑے سے اپنے پلین ڈرون اڑائے. وہ ایکسپینسو بھی ہے اور اس کی ڈیوریشن بھی اتنی لمبی ہے کہ وہ کوئی خاطر خواہ اس میں کامیابی امریکہ کو نہیں ہو سکتی بلکہ کوئی ڈیزاسٹر ہو سکتا ہے. تو یہاں پر تو یہ اس وقت چل رہی ہے کہانی. اب اعجاز امان صاحب یا ظفر ہلالی صاحب زیادہ اس میں روشنی ڈال سکتے ہیں کہ اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے ہمارے لیے. میرے خیال میں تو یہ بہت ہی ڈیوسٹیٹنگ ہوگا یہ سب کچھ. جی اعجاز امان صاحب. جی تھینک یو ویری مچ. دیکھیے مجھے نہیں پتا کہ سمیع ابراہیم صاحب کے وہاں پر سورسز آف انفارمیشن کیا ہیں. یقیناً وہ امریکہ میں بیٹھے ہیں اور بڑے ایکسپیرینس جرنلسٹ ہیں, وہ ان چیزوں کو بڑے نزدیک سے دیکھ رہے ہوں گے. لیکن پاکستان اس طرح کی اسٹریٹجک خودکشی کبھی نہیں کرے گا کیونکہ موجودہ دونوں لیڈرشپ جو ہیں, پہلی بات ہے پرائم منسٹر آف پاکستان کی یہ ریسپانسبلٹی ہے اور وہ ہمیشہ اس بات کے ناقد رہے ہیں کہ جو پریزیڈنٹ مشرف نے تعاون کیا تھا یا 1980 کی جو ہم بات کر رہے ہیں, دیکھیں وہ انوائرمنٹ انٹائرلی ڈیفرنٹ تھے اور جو پریزیڈنٹ مشرف نے تعاون کیا اس کی تو ہم نے بہت بھاری قیمت ادا کی ہے. ہم نے 6,000 سے زیادہ شہادتیں سولجرز کی ہوئی اور 70,000 سے زیادہ سیولین شہید ہوئے ہیں. جو ریئیکشن آیا تھا پاکستان آرم فورسز کے خلاف اور اس ڈیسیجن کے خلاف. اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ 1980 سے تو اس کو ہم کمپیئر کر ہی نہیں سکتے. اس وقت USSR افغانستان میں آ گیا تھا. امریکہ خود ڈائریکٹ ٹکر نہیں لینا چاہتا تھا فار آبویس ریزن, تو انہوں نے پاکستان کو اور عرب کنٹریز کو مل کر ایز اے پراکسی یوز کیا اور جو مہاجرین اس وقت پاکستان میں پناہ لے چکے تھے ان میں سے جو ولنگ فائٹرز تھے ان کی تربیت کر کے ان کو واپس بھیجا اور اس طرح USSR کو ایک ہزیمت کے بعد تقریباً 60,000 کیجویلٹیز کے بعد انہیں 10 سال کے بعد افغانستان سے نکلنا پڑا. اب ایسے حالات نہیں ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ اس وقت موجودہ دور میں افغانستان میں کوئی تھرڈ قوت قابض نہیں ہے. امریکہ کو وہاں سے نکل جانا پڑ رہا ہے. وہاں کی جو افغان ریزسٹنس فورسز ہیں انہوں نے مجبور کر دیا ہے امریکہ کو 20 برس کے ریزسٹنس کے بعد کہ اب امریکہ وہاں سے نکل جائے. لیکن امریکہ نکل کر جاتے ہوئے جو کچھ وہاں پہ ڈیمیج کر کے جا رہا ہے, 2 لاکھ سے زیادہ افغان شہید ہوئے ہیں. خود امریکن جو میرینز ہے 4,000 کے قریب امریکن سولجرز مارے گئے ہیں. 20,000 کے قریب جو افغان لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کے لوگ مارے جا چکے ہیں. تو اتنی تباہی کے بعد جو انفراسٹرکچر کی ڈسٹرکشن ہوئی, اس کے بعد جب وہ نکل کے جا رہا ہے ایک معاہدے کے تحت اور انہی قوتوں سے معاہدہ کر کے جن کی حکومت کو ٹاپل کیا تھا اور جن کو سموک آؤٹ کرنے کے لیے آئے تھے, تو اب ان کے ساتھ کسی قسم کا تعاون. اب غور طلب بات یہ ہے اینڈ آئی ایم شیور ہمارے پالیسی پلانرز اس بات کو بڑے غور سے دیکھ رہے ہوں گے کہ امریکہ افغانستان کے اندر بیٹھ کر 1,40,000 ٹروپس کو وہاں پہ کولیشن لیڈ کرتے ہوئے موسٹ ماڈرن ایئر فورس اور موسٹ لیتھل ویپنری کے ساتھ
اگر وہ افغانستان میں اپنی مرضی کی حکومت کا نفاذ نہیں کر سکے یا ان کو اپنی مرضی کا نظام دینے میں ناکام رہے ہیں تو آج وہاں سے نکل جانے کے بعد پاکستان میں یا کسی نیبرنگ کنٹری میں اپنی ایئر فورس رکھ کے وہ کیسے افغانستان کو کنٹرول کر سکتے ہیں؟ افغانستان میں آنے والا نظام وہ ہوگا جو افغان چاہیں گے. اب اس وقت سچویشن یہ ہے کہ وہاں ایک میلٹنگ پاٹ ہے جس میں تمام تر ڈفرینسز اس میلٹنگ پاٹ میں آ گئے ہیں. اب نیا کیا نمونہ وہاں سے نکلتا ہے, کس فارم کی گورنمنٹ نکلتی ہے, ہو پریویلز, کون سا کانسٹیٹیوشن ہوگا جس کے تحت افغانستان گورن ہوگا, اس کا فیصلہ افغانوں نے کرنا ہے. تاریخ میں کوئی قوت افغانوں کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکی کہ افغانستان میں نظام حکومت کیا ہوگا. اس پہ بعد میں تفصیل سے بات ہو سکتی ہے, لیکن پاکستان اگر اس طرح کے بیسز دینے پر کسی بھی شرط پہ رضامند ہو تو ہمیں دو باتیں نہیں بھولنی چاہیے. پہلی بات یہ ہے کہ یہ وہ بدو کا اونٹ ہے جو گردن اندر کرنے کی اجازت مانگ رہا ہے, پھر بدو باہر ہوگا اور اونٹ اندر ہوگا. اس کی مثال میں اس طرح دوں گا کہ جب ادھر ہم نے انہیں ہر طرح کا تعاون ہم کر رہے تھے تو انہوں نے سلالہ میں سٹرائک کر کے ہمارے تمام تر احتجاج کے باوجود پاکستان آرمی کے آفیسرز اور جوانوں کو شہید کیا سلالہ میں, جس کے ریئیکشن میں پاکستان نے یہ تعاون روکا 8 ماہ کے لیے. اور یہ جن بلیک واٹرز کی آپ بات کر رہے ہیں ان کو 600 سے زیادہ کو پاکستان سے نکالا, ان سے شمسی بیس خالی کروایا اور ان کو اپنی ٹرمز پہ ایک طرح کے ان سے معافی منگوائی گئی, لیکن وہ کر گزرے جو وہ کرنا چاہتے تھے. اب اگر وہ افغانستان کے اندر سٹرائک کریں گے ان بیسز سے تو جو افغانستان کے اندر انوسنٹ لائفز کا نقصان ہوگا, جو وہاں پہ بچے اور انوسنٹ شہری شہید کیے جائیں گے, ان کا ریئیکشن یا ان کا ملبہ کس پہ گرے گا؟ وہ یقیناً پاکستان کے خلاف ریئیکشن آئے گا. اور افغان بڑا کلیئرلی طالبان اس بات پہ وارن کر چکے ہیں کہ کوئی بھی ملک ریجن میں اگر امریکنز کو اڈے دے گا تو ہم اس کے خلاف پھر جہاد بھی کریں گے, آپریشن بھی کریں گے, اور جو ہمارا حق بنتا ہے ہم وہ کریں گے. اب طالبان سے ڈرنے کی بات نہیں ہے, لیکن بات اصولی موقف کی ہے کہ کن بیسز پہ ہم بیسز پہ ان کو بیسز دے دیں اور وہ کیوں ہمارے ملک میں بیٹھ کے افغانستان کے اندر سٹرائک کریں اپنی مرضی کے مطابق. تو میرے خیال میں جو اسمبلی کے فورم پہ ہمارے فورن منسٹر نے کہا ہے, جو پرائم منسٹر آف پاکستان کہہ چکے ہیں کہ ہم بیسز نہیں دیں گے, وہی فائنل ہے. کسی بھی شرط پر امریکہ کو بیسز نہیں دیے جائیں گے تاکہ وہ افغانستان کے اندر آپریشن کر سکے. اگر ایسا ہوا تو یہ ایک بہت بڑی اسٹریٹجک خودکشی ہوگی جس کے بڑے دور رس نتائج ہوں گے پاک چائنا ریلیشن پر, پاک رشیا ریلیشن پر, پاک افغان ریلیشن پر. اس کی بڑی دور رس نتائج ہوں گے. میرے خیال میں ہم اپنے ماضی سے سبق سیکھتے ہوئے عقل مندانہ فیصلہ کریں گے. اینڈ آئی ہیو نو ریزن ٹو ڈاؤٹ دا پرائم منسٹر آف پاکستان, جو بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم امریکہ کو بیسز نہیں دیں گے. وہ اپنے نئے اسٹریٹجک پارٹنر جس کو صبح شام وہ گلے لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں ہندوستان سے کیوں ایسے بیسز نہیں لیتے, اور پھر کیوں نہیں افغانستان میں آپریشن کرتے. پاکستان کو اس طرح کا ہرگز تعاون نہیں کرنا چاہیے. جی ظفر ہلالی صاحب, آپ نے سنا ہے اعجاز ایوان صاحب کو, وہ یہ کہہ رہی ہیں خودکشی کے برابر ہوگا. آپ کا اس کے اوپر کیا کہنا سر؟ جی بالکل, میں مانتا ہوں کہ یہ خودکشی کا برابر ہوگا. بیسس تو ہم نہیں دیں گے, مگر مجھے بیسس کا اتنا کنسرن نہیں ہے. کسی شرط پہ ہم بیسس نہیں دیں گے, اس لیے کہ یہ خودکشی ہوگا. اور افغان طالبان نے کہا ہے کہ اگر آپ دیں گے تو پھر ہم آپ پہ حملہ کریں گے. بالکل صحیح ہے, ڈرنے کی بات نہیں ہے, مگر ہم تو کہتے ہیں کہ ہم ان کے چیزوں میں, انٹرنل افیئرز میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہتے ہیں. تو پھر کس طریقے سے ہم دیں گے ان کو بیسس کہ امریکن پلین ہمارے بیسس پہ, وہاں کے جو طالبان کے بیسس پہ بمب کرے. اس لیے کہ اس وقت تو دو ہی ہے نا پارٹیز, ایک ہے کابل اور دوسرا ہے طالبان. تو اس کے معنی ہم سائز لے رہے ہیں, وہی غلطی کر رہے ہیں جو ہم پہلے کیا تھا.
مگر مجھے کسی اور چیز پہ تو میں بیسس کا اتنا فکر نہیں ہے. مجھے فکر یہ ہے کہ اس وقت ہم اوور فلائٹ رائٹس دے رہے ہیں, ایئر اسپیس کے اوپر سے ہمارے وہ گزر سکتے ہیں اسی کام کرنے کے لیے جو اگر ایئر بیسز ہوتا وہ کرتے. تو اب یہ ہم اوور فلائٹ رائٹس کیوں دے رہے ہیں؟ اوور فلائٹ رائٹس اس لیے کہ وہ جا کے کابل کے دشمن افغان طالبان جس کے ساتھ ان کی جنگ چھڑنے والی ہے 11 سپٹمبر سے پہلے ہی چھڑنے والی ہے اور شاید چھڑ بھی گئی ہے, تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ امریکنوں کو نہیں دینا چاہیے کسی شرط پہ. ہاں ایک کنڈیشن پہ کہ وہ سویلین ایئر کرافٹ ہو, ایک دوسرا کنڈیشن کہ وہ اپنا سامان نکال کے جا رہے ہیں تو بے شک ہمارے پورٹس بھی استعمال کریں اور ہمارا ایئر اسپیس بھی استعمال کریں. مگر دیکھیے ہوا یہ ہے کہ اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ میلوی, یو ایس اسسٹنٹ سیکرٹری ڈیفینس اسسٹنٹ سیکرٹری فار ڈیفینس سیلوی اس کا نام ہے, اس نے یہ کہا ہے کہ پاکستان میں ایئر اسپیس استعمال کرنے دے رہا ہے. ہم پاکستان کی ایئر اسپیس استعمال کر کے ہمارے ملٹری پریزنس کو بولسٹر کر رہے ہیں, اس کو امداد دے رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ بھی قابل اعتراض ہے, اس لیے کہ جب جنگ چھڑے گا تو ایئر اسپیس ٹھیک ہے, انہوں نے آ کے ایئر کرافٹ کا ایریا پاکستان کے باہر کھڑا کر کے ادھر سے وہ پاکستان ایئر اسپیس پہ جا کے اگر طالبان کے پوزیشنز بام کریں یا یہ کہ کٹ پتلیاں جو ہیں ان کو مدد کرنے کے لیے, تو یہ بھی ویری آبجیکشنبل ہے. بھائی آپ ان کے ملٹری کو انہانس کر رہے ہیں, مدد کر رہے ہیں, آپ ان کے سائٹ لے رہے ہیں, مگر آپ نے کہا ہے کہ ہم ان کے انٹرنل افیئر میں دخل نہیں دینا چاہتے. اس کے معنی آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں. اور اگر بھی انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو بتا کے کریں گے, وہ بھی غلط ہے. اس لیے ایک امریکن تو جھوٹ بولتے ہیں, کیا اسامہ بن لادن کے بارے میں ہمیں بتایا؟ اور دوسری بات ہے وہ کریں گے پھر بعد میں بتائیں گے اور سوری کہہ دیں گے. اگر وہ نہیں کہا تو جھوٹ بولیں گے. دس از آؤٹ آف دا کوشچن. ہم کیوں چاہتے ہیں کہ افغانستان کو عمر بھر تک اور پرماننٹ انیمی کیوں بنانا چاہتے ہیں؟ کابل تو ہے ہمارا, مسعود تو ہے ہمارا دشمن, اور دوسرے بھی جو ادھر ہیں ہمارے دشمن. کیا ہم پھر افغان طالبان کو جس کو 20 سال سے ہم ان کے ساتھ بڑا اچھا ہمارا تعلقات رہا ہے, وہ کچھ حد تک ہماری بات سنتے ہیں, کیا ان سے ساتھ بھی لڑ جائیں اس لیے امریکن کو خوش کرنے کے لیے؟ وہی ملک جو ہمیں لائر کہتا ہے, جھوٹا, چیٹ کہتا ہے, چور, $9 بلین جو ہمیں دینا تھا نہیں دیا اور استعمال کر لیا ہے ہمارے سہولتیں جو ہم ان کو بیچتے ہیں, پھر بھی نہیں دیا. خدا کے لیے ہے, خدا کے لیے اپنے پیر پہ کھڑے رہیں, خدا کے لیے یہ امریکنوں کو کہیں خدا حافظ, اور جو بھی کانسیکوینسز ہیں بیئر اٹ, اور اگر نہیں کر سکتے تو ہٹ جائے. اچھا ظفر ہلالی صاحب, جیسے کہ آپ نے کہا کہ ہمیں امریکہ کو خدا حافظ کہنا چاہیے, لیکن انہی انٹرنیشنل جو آ رہے ہیں آرٹیکلز, اس میں ایک اور بات بھی کی جا رہی ہے. ایک تو کی جا رہی ہے FATF کی اور دوسری IMF کی جا رہی ہے. ذرا اس پہ بھی روشنی ڈالیے گا. FATF 31 سے 40 کنڈیشن سے 31 ہم مان گئے ہیں اور ہمیں کلیئرنس مل گئی ہے. 31 سے دوسرے 9 پہ ہم کام کر رہے ہیں. وہ کس طریقے سے ہمیں بلیک لسٹ پہ ڈالیں گے؟ کیا چین مان جائے گا؟ کیا 5 ہیں وہ مان جائیں گے؟ بالکل نہیں مانگیں گے. یہ کون ہوتے ہیں کہنے کہ پورا FATF مانے پورا دنیا ان کے کہنے پہ چلتا ہے؟ نہیں. ہاں IMF کا ان کا پیسہ ہے, بالکل ہے, وہ نہیں دینا چاہتے نہیں دیں. کب تک آپ IMF سے بھیک مانگ کے چلیں گے؟ اور اگر آپ نہیں برداشت کر سکتے تو پھر چھوڑیں, پھر اپنی سورینٹی کو چھوڑیں بھائی. بن جائیں وہ جو آپ بننا, وہ جو آپ ہوتے تھے ایک زمانے میں پٹھو. اور اگر ابھی تک آپ نے سبق نہیں سیکھا ہے تو بیڈ لک, آپ کو پھر وہی ہوگا جو ہونا چاہیے. جی سمی صاحب, ابھی آپ تو ایئر بیس کی بات کریں, لیکن جس طرف اشارہ کیا ہے ظفر ہلالی صاحب نے ایئر اسپیس کی طرف, سر اس پہ کامنٹ کیجیے گا.
دیکھیں یہ بالکل بڑی اچھی بات پوائنٹ اٹھایا ہے ہلالی صاحب نے، لیکن میرا عوان صاحب اور ہلالی صاحب سے دونوں سے ایک سوال ہے کہ ماضی میں ہماری ایک ہسٹری رہی ہے جس پہ ہم نے امریکہ کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے لیکن پبلکلی ہم اس سے انکار کرتے رہے. ایوب خان کے زمانے میں جو رشین اسپائنگ کے لیے پلین اڑتا تھا U2، کبھی بھی ہم نے اس کو اکنالج نہیں کیا تھا. پھر ایون جب یہ ہمارے جو جیکب آباد اور دوسرے یہ شمسی بیس جب یہ استعمال ہو رہے تھے تو ہم ان کو یہی پہلے کہتے رہے کہ ڈرون یہاں سے استعمال ہونے نہیں دے رہے. اتنے سینکڑوں کی تعداد میں امریکن ایجنٹس کو ویزے دیے گئے، ہم نے پبلکلی اس کو اکنالج نہیں کیا. اور ابھی جیسے ابھی ہلالی صاحب نے کہا کہ ہم انہیں ایئر اسپیس تو دے رہے ہیں اپنی استعمال کرنے کے لیے، جو افغانستان کے اندر وہ جو کارروائیاں کرنے جا رہے ہیں. تو کیا ہمارے کین وی بلیو کہ اس دفعہ اگر ہم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نے کوئی اڈے نہیں دینے اور کوئی فیسیلیٹیٹ نہیں کرنا، وہ بالکل سچ پر مبنی بات ہے، اور ایسا نہ ہو کہ پھر 4 سال کے بعد پتہ چلے کہ ہاں جناب ہم نے دیے تھے. کیونکہ یہ جو کچھ بھی ماضی میں ہم نے کیا اس وقت اس کو نہیں مانا، بعد میں اس کو تسلیم کیا کہ ہاں جناب ہم یہ سب کچھ ہم نے کیا ہے. یہاں پر تو یہ صورتحال ہے کہ اگر CIA کا ڈائریکٹر آتا ہے پاکستان میں، اتنی امپورٹنٹ کنسلٹیشن کرتا ہے، تو میڈیا کو اس کی بھنک تک نہیں پڑھنے دی جاتی، اتنا زیادہ سیف گارڈ کیا جاتا ہے. تو کریڈیبلٹی کے حوالے سے میرا آپ دونوں سے یہ سوال ہے، جنرل عوان صاحب سے اور ظفر ہلالی صاحب سے، کہ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ اب ماضی کی طرح جھوٹ نہیں بولا جائے گا؟ جی اعجاز عوان صاحب. جی سمی صاحب، دیکھیے بات یہ ہے جن ایونٹس کو آپ کوٹ کر رہے ہیں اور جن کو ہلالی صاحب نے کوٹ کیا وہ ہماری تاریخ ہے، اور یقیناً میں نے پہلے یہی کہا تھا کہ ہمیں اپنی تاریخ سے سبق سیکھنا چاہیے کہ ہم نے کتنی بھاری قیمت ادا کی ہے. وہ جو آپ بڑا بیر کی اور ایوب خان کے دور کی بات کر رہے ہیں، اس وقت بھی جن کے خلاف یہ فیسلٹی تھی ان کو پتا تھا. اس وقت USSR کو پتا تھا کہ بڑا بیر سے U2 اڑا ہے، اور اس کو انہوں نے پھر وہاں پہ اس کو اتار بھی لیا تھا، اور وہ پائلٹ جو گیری سم تھنگ ان کا نام تھا وہ ان کی کسٹڈی میں بھی آ گیا تھا. بات یہ نہیں ہے، بات ابھی جو موجودہ دور کی یا ماضی قریب کی جو ہم بات کر رہے ہیں، پریزیڈنٹ مشرف نے جو تعاون کیا تھا وہ دیٹ واز اے رائٹنگ آن دا وال، اور اس کی ہی ہم نے سزا بھگتی اور اس کی ہم نے قیمت بھگتی. لیکن آج سوشل میڈیا کا دور ہے، آج اس وقت 70 سے زیادہ ٹیلی ویژن چینل اس وقت آپریٹ کر رہے ہیں ملک میں. لوگوں کے اظہار رائے پر کوئی پابندی نہیں ہے. جس طرح آپ اور میں آج بات کر رہے ہیں، اگر موجودہ حکومت نے وہ حسین حقانی صاحب نے جو 800 ویزے دینے شروع کیے تھے، اس وقت کی حکومت سے آصف علی زرداری سے بھی اس کا احتجاج کیا گیا تھا. لیکن آج جو اس وقت موجودہ حکومت ہے، پہلی بات یہ ہے کہ I have a very strong belief کہ پرائم منسٹر عمران خان is very different than آصف علی زرداری and نواز شریف. He will not budge an inch. ٹھیک ہو گیا. دوسری بات یہ ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے نیشنل ڈیفنس ڈے کے اوپر GHQ میں کھڑے ہو کر خطاب کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ اگر ہم نے کچھ نہیں کیا وار آن ٹیرر میں تو پھر کسی نے بھی کچھ نہیں کیا، اور اب ہم نو مور کریں گے، ڈو مور نہیں کریں گے. چلیں ٹھیک ہو گیا. تو یہ اعجاز عوان صاحب مجھے ایک بریک لینی ہے، جب میں بریک سے واپس آؤں گی میں چاہوں گی اپنی بات، لیکن پروگرام میں وقت ایک چھوٹی سی بریک کا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور پروگرام میں ہمارے ساتھ صدیق ساجد صاحب بھی موجود ہیں پولیٹیکل فرنٹ سے. ان سے ہی بات کریں گے، لیکن جو بات کر رہے تھے اعجاز عوان صاحب، آپ اپنی بات کمپلیٹ کیجیے گا. لیکن ایک سوال سے میرا بھی ہے، جیسے کہ میں ظفر ہلالی صاحب نے بات کی ہے کہ ایئر اسپیس تو آپ نے دی ہوئی ہے، سمی صاحب نے بھی یہ بات کی، اسی طرف اشارہ کیا، ایئر اسپیس تو آپ نے دی ہوئی ہے، اور ہوائی اڈے جو ہیں وہ کہیں سے بھی استعمال ہو سکتے ہیں. ہوائی اڈا تو کوئی بھی استعمال ہو سکتا ہے. ایئر اسپیس دینے کا مطلب ہی یہ ہے کہ آپ انٹروین کر رہے ہیں. تو خان صاحب کو اس حوالے سے بھی پالیسی کو واضح نہیں کرنا چاہیے؟ اعجاز عوان صاحب دیکھیں، دی ہوئی ہے اور دیں گے، یہ دو مختلف چیزیں ہیں. یہ جو اس وقت کولیشن فورسز امریکہ میں موجود ہیں، ایک معاہدہ تھا جس میں ہم انہیں گراؤنڈ لائنز آف کمیونیکیشن اور سی لائنز آف کمیونیکیشن اور ایئر لائنز آف کمیونیکیشن
का एक ताउन था कोलिशन फोर्सेस के लिए जो अभी निकल कर जा रही हैं। इस वक्त उन्हें एग्जिट के लिए अगर ये हमारा लैंड रूट इस्तेमाल करना है, अपने कुछ सामान निकाल के ले जाना चाहते हैं जो ज्यादातर वो वहीं पे डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, अगर वो यहाँ से एयरलिफ्ट करके कुछ वापस ले जाना चाहते हैं तो वो ताउन तो जब तक ये मुआहदे के तहत निकल नहीं जाते उस वक्त तक तो है, लेकिन कोलिशन फोर्सेस के विड्रॉल के बाद आइंदा के लिए ये ताउन पाकिस्तान पर कोई मजबूरी या पाबंदी नहीं है। इसीलिए हम उस तारीख की तरफ इशारा कर रहे हैं कि पहले हमें 20 बरस वो डुप्लीशियस कहते रहे, दोगला कहते रहे, फिर जब उन्होंने क्रूज मिसाइल की स्ट्राइक की थी अफगानिस्तान के अंदर तो पाकिस्तान से कोई इजाजत नहीं ली गई थी, बल्कि जब क्रूज मिसाइल पाकिस्तान की एयर स्पेस से गुजर रहे थे तो उस वक्त ये बताया गया कि आप मिसअंडरस्टैंड न करें कि ये इंडिया है, ये हम कर रहे हैं। फिर सलाला में उन्होंने स्ट्राइक की, हमसे कोई इजाजत नहीं ली। डॉक्टर अफरीदी को और इकबाल बेली को इस्तेमाल करके उन्होंने जो एबटाबाद में रेड किया, पाकिस्तान से किसी किस्म की कोई इंफॉर्मेशन शेयरिंग नहीं की गई उस रेड की। तो जब वो अपनी मर्जी करने के आदी हैं तो इस तरह के मुल्क के साथ और इतने ताकतवर मुल्क के साथ पोजीशन ऑफ वीकनेस से ताउन हमारे लिए तबाहकुन होगा। हमारी मौजूदा हुकूमत अपने पाँव पे खड़ी है और खड़ी रहेगी, आई एम श्योर। और इस वक्त जो मौजूदा लीडरशिप है किसी किस्म के बेसिस देने पर आमादा नहीं होगी। वो हिंदुस्तान में रहकर हमारी एयर स्पेस इस्तेमाल किए बगैर जा सकते हैं, वो इंडियन ओशियन में अपने बहरी बेड़े को खड़ा करके अफगानिस्तान में अगर जाना चाहते हैं तो वो जा सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर से उन्हें इजाज़त देना ये पाकिस्तान के मफाद में नहीं होगा। और इसका हम हरगिज़ न इसको मॉरली सपोर्ट करेंगे, न पाकिस्तान इतना बड़ा इस तरह का कोई इकदाम उठाएगा जो आइंदा आने वाली जो भी अफगान अरेंजमेंट है उसके साथ एक मुकम्मल दुश्मनी में कन्वर्ट हो जाए, चाइना और पाकिस्तान के मफाद को हर्ट करे, सेंट्रल एशिया और रशिया के मफाद को हर्ट करे और एक लास्टिंग इंस्टेबिलिटी का बायस पाकिस्तान नहीं बनना चाहेगा इस अफगानिस्तान सिचुएशन में। लिहाजा मैं समझता हूं कि इसको पार्लियामेंट के फ्लोर पर डिस्कस किए बगैर दैट द ओनली वे फॉरवर्ड इज कि हमारी हुकूमत ने जो भी फैसला करना है इसको पार्लियामेंट के फ्लोर पर पेश करेंगे। अगर प्रेसिडेंट मुशर्रफ वाली गलती दोहराएंगे और अकलौता डिसीजन लेंगे, एक तो इसको पॉलिटिकल फोर्सेस रेजिस्ट करेंगी, दूसरा इसको मेरे ख्याल में मैसेज भी रेजिस्ट करेंगे और ये बहुत बड़ी गलती होगी। जी समीर साहब। अलीना, एक सवाल मैं करना चाह रहा था जनरल एजाज अवान साहब से। बड़ी आपने अच्छी बात कही पार्लियामेंट के हवाले से, और डेफिनेटली जो पाकिस्तान का मफाद है वो आपने उसको बयान किया, हिलाली साहब ने। मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि एक बड़ा कंफ्यूजन है कि अगर भारत के साथ ट्रैक टू डिप्लोमेसी है तो कोई पता नहीं कि कौन कर रहा है। एक हाई प्रोफाइल ब्रीफिंग में ये बताया गया कि इंटेलिजेंस के लोग कर रहे हैं, और अब अमेरिका के साथ कौन डील कर रहा है। यहाँ पर CIA का डायरेक्टर आता है, किसी को भिनक तक नहीं पड़ती। इतना ज्यादा ये छुपाने की क्या जरूरत है पाकिस्तान को। और आज में लेके आए तो पहले तो क्या आप बता सकते हैं कि ये कौन गुफ्तगू कर रहा है। और ट्रैक टू डिप्लोमेसी हम तो हमेशा से ये देखते हैं पूरी दुनिया में कि रिटायर्ड लोग करते हैं, नॉन गवर्नमेंटल लोग करते हैं, जिनको गवर्नमेंट का एतमाद होता है। यहाँ पे डायरेक्टली पाकिस्तान की एजेंसीज कर रही है। और एक और चीज मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर कर दूं, पाकिस्तान में ये तासुर देने की कोशिश की गई कि इंडिया ने डायरेक्टली रब्ता किया पाकिस्तान से कि वो इस मामले पर बात करना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे वाशिंगटन में मैं जिस थिंक टैंक में भी गया हूँ, जो लोग भी हुकूमत के पास हैं वो सारे के सारे ये कह रहे हैं कि जनाब ये तो सारा कुछ अमेरिका ने करवाया है, तो कह रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान में ये कहानी सुनाई जा रही है कि जनाब ये तो डायरेक्टली वो आए और हम अपने तौर पे बात कर रहे हैं। तो ये इतना फर्क है इंफॉर्मेशन में, इतना गैप है जो यहाँ पे हम सुनते हैं जो वहाँ पे हम सुनते हैं, ये कंफ्यूजन है। और थोड़ा अगर इस हवाले से आपके पास इंफॉर्मेशन है कि कौन मुज़ाकरात कर रहा है, ये इस लेवल पर जब इंडिया पाकिस्तान का इतना सेंसिटिव इशू है तो एजेंसीज को डायरेक्टली इस तरह से इन्वॉल्व होना चाहिए कि किसी को कुछ पता ही नहीं है
کہ کیا گفتگو ہو رہی ہے, کب گفتگو ہو رہی ہے, اور ٹریک 2 شروع ہے ان کے ساتھ؟ نہیں سمی صاحب دیکھیے, ٹریک 2 کے ساتھ لیٹس ناٹ کنفیوز اٹ. جو انٹیلیجنس ایجنسیز کے سربراہ, لیٹ می سے ڈی جی آئی جو ہیں, آئی ایس آئی کے جو سربراہ ہیں, وہ تمام دنیا کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے سربراہوں سے ملتے بھی ہیں, بات چیت بھی کرتے ہیں, اور جب تک وہ اس پوزیشن پر رہتے ہیں ان کے ساتھ ان کی ملاقاتیں اور رابطے رہتے ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آئی ایس آئی حکومت سے ماوراء کوئی پالیسی سازی کرتی رہتی ہے. یہ جو موجودہ کنفیوژن کریٹ کیا جا رہا ہے, یہ بائی ڈیزائن انفارمیشن وارفیئر جسے ہم کہتے ہیں, اس میں ڈس انفارمیشن اینڈ مس انفارمیشن پھیلا کر آرمی کو, انٹیلیجنس ایجنسیز کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے اور ابہام پیدا کرنے کے لیے کہ شاید حکومت وقت سے ماوراء پاکستان آرمی یا انٹیلیجنس ایجنسیز کچھ الگ کھچڑی پکا رہی ہیں. یہ وہ ابہام کریٹ کرنے کے لیے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. وزیر اعظم پاکستان ہی ڈیسیجن لیں گے. انٹیلیجنس ایجنسی کے سربراہ کا را سے ملنا, را کے سربراہ سے ملنا, یا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجیت دووال سے ملنا, یا MI6 کے سربراہ سے ملنا, یا خاد کے سربراہ سے ملنا, یہ ایک انٹیلیجنس کے لیول پر کوآپریشن, کوآرڈینیشن اور بات چیت ہوتی رہتی ہے بہت سارے مسائل کو ڈسکس کرنے کے لیے. لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ پالیسی سازی کر رہے ہیں اور حکومت کو اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے. یہ ایسا نہ ہوا ہے, نہ ہو سکتا ہے. روٹین ہوتی ہے یہ. بالکل بڑی آپ نے بڑی اچھی یہ بات کہہ دی, بڑا کلیئر کر دیا. ہلالی صاحب, میں آپ کے سفارتکاری کے میدان میں آپ کو عبور ہے, آپ سفارتکاری کے بادشاہ ہیں. ابھی جس انداز سے پاکستان چیزوں کو لے کے چل رہا ہے, بھارت کے ساتھ بھی کچھ لوگوں کو بڑی خوش فہمی ہے پاکستان میں کہ کوئی آؤٹ آف دا باکس سولوشن نکل سکتا ہے. اور یہ جو افغان کہانی ہے ساری, اس میں بھی جو چیزیں چل رہی ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ وزارت خارجہ لیڈ رول میں ہے اور ایسا ہی ہونا چاہیے؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ وزارت خارجہ کا اس میں کچھ نہیں ہے. افغانستان, کشمیر, نیوکلیئر ایشو اور امریکہ کے ساتھ جو ہمارے ریلیشنز ہیں وہ عموماً خاص طور اسٹریٹجک ریلیشن جو ہے وہ فوج کرتی ہے, وہ اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے. میں آپ کو صرف 2 چیزیں بتانا چاہتا ہوں. پرائم منسٹر صاحب کو بائیڈن نے نہ خط لکھا نہ ملنے کی دعوت دی. فارن منسٹر جب اس دفعہ گئے تھے امریکہ, انہوں نے کوشش کی کہ وہ بلنکن سے ملے, اس نے بھی انکار کر دیا. یہ کیوں انکار کیا؟ یہ اس لیے انکار کیا, سمجھ جائیں کہ یہ ان کو پتا ہے, پتہ نہیں ان کو کیا خوش فہمی ہے یا واقعی پتا ہے کہ ہم مر رہے ہیں ان سے ملنے کے لیے, مر رہے ہیں ان سے بات کرنے کے لیے. کیوں؟ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. دیکھیے, امریکہ کو پتا ہے آج ٹی پی کے اڈے کدھر ہیں افغانستان میں. ایک ایکشن اس نے ان کے خلاف کیا ہے. ان کو پتا ہے کہ BLA کو کون پیسے دیتا ہے, جاوید مینگل کس کو کتنے پیسے ملتے ہیں. ان کو یہ بھی پتا ہے کہ کون سی گاڑی میں آ کے اختر مینگل کو وہ جنیوا میں اٹھاتا ہے, دبئی میں اٹھاتا ہے, وہ کدھر جا کے ٹھہرتا ہے. مگر ایک دفعہ انہوں نے ان کو کہا ہے کہ یہ مت کرو. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, ہندوستان ان کا ایلائی ہے, وہ ان کا دوست ہے, جگری دوست ہے. ایشیا پیسیفک سے انڈو پیسیفک ان کا آپریشن ری نیم کیا گیا ہے ہندوستان کو بتانے کے لیے کہ یو آر دا کی. یہ جو اگلا ویو آ رہا ہے اسٹریٹجی کا, آپ ہیں. اور آپ سمجھتے ہیں ان کے ساتھ جا کے ہمارے ان کے ریلیشن خراب کریں گے اس لیے کہ وہ ہمیں کچھ کرنا چاہتے ہیں, ہمارے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی ہے. اعجاز عوام صاحب کو میں بتانا چاہتا ہوں, فارن آفس میں بڑے سارے لوگ ہوتے تھے جو اینگلو فائلز تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ کہتے تھے یار یہ تو وہ گورا کمپلیکس ہو گیا ہے ان کو, وہ گورے کے ساتھ ہی رہتے ہیں ہر بار. آج میں آپ کو پوچھنا چاہتا ہوں, کیا آپ کو امریکن کمپلیکس ہے؟ اس لیے مجھے تو یہ پتا ہے کہ فارن آفس میں کوئی امریکن کمپلیکس نہیں ہے. میں واشنگٹن میں رہ چکا ہوں, میں نیو یارک میں رہ چکا ہوں, میں ایڈیشنل سیکرٹری رہ چکا ہوں, اسپیشل سیکرٹری ٹو دا پرائم منسٹر رہ چکا ہوں. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں
फॉरेन ऑफिस में ऐसी कोई कॉम्प्लेक्स नहीं। मगर मैं आपको पूछना चाहता हूँ, क्या बात है, क्या है इस अमेरिका? आपको पता नहीं है कि इट इज अ बैड मैरिज, अब डिवोर्स की जरूरत है। ठीक हो गया जफर हिलाल साहब, मुझे एक ब्रेक लेनी है, सॉरी टू कट यू हियर, लेकिन जो आपने सवाल किया है कि जो फॉरेन ऑफिस में ऐसा कोई कॉम्प्लेक्स नहीं है अमेरिका को लेके, तो फिर ये कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है, इस सवाल का हम जवाब लेंगे, लेकिन फिलहाल वक्त एक छोटी सी ब्रेक का। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, तो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जी एजाज एवान साहब, आपसे मेरा एक छोटा सा सवाल है, मुझे ये बताइएगा, जिस तरफ इशारा कर रहे हैं ज़फ़र हिलाली साहब, वो ये कह रहे हैं कि अमेरिकन कॉम्प्लेक्स जो है वो बेसिकली फॉरेन ऑफिस में तो नहीं है, तो फिर ये कहाँ पर है सर, क्या इश्यूज़ कहाँ पर हैं? देखिए, बात यह है कि पाकिस्तान में जो हायरार्की है उनमें ये एक अबहाम रहता है। लोग सोचते हैं कि हमारा लुक ईस्ट है लेकिन दिल धड़कते हैं अमेरिका के साथ। लेकिन जो मौजूदा लीडरशिप है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इज द ओनली लीडर आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम जो अपने पांव पे खड़े होकर, इन्होंने पहले अमेरिका की जो सप्लाईज थी कंटेनर्स, उनको रोकने की कोशिश की थी, फिर ड्रोन स्ट्राइक के खिलाफ ये मार्च करके टांग की तरफ गए थे। तो आज उनकी सोच में पहली बात यह है कि कोई तब्दीली नहीं है। रही पाकिस्तान आर्मी, तो मैं एक हकीकत है आपके सामने रखना चाहता हूं, उससे आप नतीजा खुद अखज़ कर लें कि 4.5 साल टेन्योर में जनरल कमर जावेद बाजवा के, उनका कोई फॉर्मल विजिट अमेरिका का नहीं है। सिर्फ एक दफा वो गए हैं, वो भी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान के साथ गए हैं। उनका पेंटागन का या किसी दावत पर, फॉर्मल इन्विटेशन पर एक भी विजिट अमेरिका का नहीं है। तो इससे आप खुद अंदाजा लगा लें कि पाकिस्तान इंडिपेंडेंट पॉलिसी परसू कर रहा है, वो नो मोर की पॉलिसी पे गामजन है, वो डू मोर नहीं करेगा। अमेरिका को बड़ी अच्छी तरीका से इस बात का अंदाजा है, लिहाजा वो IMF एंड FATF और वो जितनी टेल ट्विस्टिंग करना चाहते थे वो अपना पूरा जोर लगा चुके हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की मौजूदा लीडरशिप विल नॉट बज एन इंच, और वो अमेरिका को किसी किस्म का अफगानिस्तान के अंदर ऑपरेशन करने के लिए पोस्ट विड्रॉल, जो कोalition फोर्सेस का विड्रॉल है, उसके बाद कोई सपोर्ट मिलने नहीं जा रही। लेट्स ट्रस्ट द मौजूदा लीडरशिप, और जब आने वाले वक्त में अगर कोई लग्जिश हुई या इससे कोई डाइवर्जन हुई तो हम और आप इस बात पर तनकीद भी करेंगे, इसको क्रिटिसाइज भी करेंगे, और यकीनन ये एक कमजोर फैसला होगा जिस पे बात बाद में होगी। मुझे पूरा यकीन है कि मौजूदा लीडरशिप इस तरह का कोई ताउन नहीं करेगी जो आने वाले दिनों में पाकिस्तान के फॉरेन पॉलिसी टुवर्ड्स अफगानिस्तान, टुवर्ड्स सेंट्रल एशिया, ईरान, रशिया और चाइना के ताल्लुकात पर मनफी तरीके से असर अंदाज हो, ऐसा कोई इनिशिएटिव मौजूदा हुकूमत नहीं लेगी। रवान साहब, बहुत आपने बड़ी ये जबरदस्त बात की, और ये वाकई बड़ा क्रेडिट है जनरल कमर जावेद बाजवा का कि वो अमेरिका के दौरे पर इस तरह से नहीं गया जैसे माजी में होता रहा। लेकिन एक सवाल है यहाँ पर, सवाल ये है कि जब हम अमेरिका को देखते हैं वो बड़ा एक प्रोटोकॉल मेंटेन करते हैं। मसलन उन्होंने तो यहाँ तक भी कह दिया सऊदी अरब के हवाले से कि जो बाइडेन जो है वो प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से बात करेंगे। लेकिन हम ये देखते हैं कि चाहे अमेरिका का सेक्रेटरी खारजा है, चाहे उनका सेक्रेटरी डिफेंस है, वो पाकिस्तान फौज के सरबराह को फोन करते हैं, उनसे बार बार गुफ्तगू करते हैं, बात करते हैं। और अभी हिलाली साहब की आपने बात सुनी कि वजीर खारजा बेचारे कोशिश भी करते हैं मिलने के लिए, ब्लिंकन तो उनसे नहीं मिलते। तो क्या पाकिस्तान को ये नहीं चाहिए, हमारे जो अकाबरीन है मसलन बाजवा साहब को ये नहीं चाहिए कि वो उनसे ये कहें कि भाई आप मेरे से तो कर रहे हैं अमन्ना सदकना, लेकिन हमारे जो मिनिस्टर ऑफ डिफेंस हैं, जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, ये आप उनसे बात करें। अगर सारी बात उन्होंने आर्मी चीफ से कर लेनी है तो फिर उसके बाद तो वाकई से वो हमारे वजीर खारजा की और वजीर दिफा की कोई गुफ्तगू की उनको जरूरत नहीं रहती। तो इसमें भी हमें इम्प्रूवमेंट नहीं दिखानी चाहिए, आपका क्या ख्याल है? देखें, उसमें दो बातें हैं। पहली बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर खान ने
उनकी सेकंड टीयर लीडरशिप की कॉल लेने से इनकार कर दिया है। आप वहां से कंफर्म कर लें। उन्होंने कहा अगर प्रेसिडेंट बाइडन मुझसे बात करना चाहते हैं तो प्रोटोकॉल ये है कि मैं उनसे बात करूंगा, किसी और लेवल के सेक्रेटरी से मैं बात नहीं करूंगा। ये बात बड़ी वाज़ेह है और आप अमेरिका से इसको कंफर्म कर लें। अब रही बात जो मिलिट्री टू मिलिट्री कोऑपरेशन है पाकिस्तान का, जैसे हिलाली साहब कह रहे थे, अफगानिस्तान के मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए, मिलिट्री कोऑपरेशन के लिए यकीनन उनके जो यहाँ पे आईएसएफ के कमांडर हैं वो पाकिस्तान आर्मी की लीडरशिप से मिलते हैं। इंटेलिजेंस टू इंटेलिजेंस बात भी होती रहती है। वो आके विजिट करके अपने विड्रॉल के कोऑर्डिनेशन के लिए बात करते रहते हैं, क्योंकि उनकी जिन मुश्किलात में वो घिर चुके हैं, पाकिस्तान ने पहले ही उनका जितना इक्विपमेंट अफगानिस्तान में पड़ा है उसको लेने से हम इनकार कर चुके हैं, क्योंकि वो उन्हें ले जाना सूट नहीं करता था। वो पाकिस्तान के गले डालना चाहते थे और पाकिस्तान मिलिट्री ने ये रिफ्यूज कर दिया है कि हमें आपका इक्विपमेंट नहीं चाहिए, क्योंकि ये ऊंट के गले में बिल्ली ही होगी और इसके बाद में स्पेयर खरीदने के लिए फिर हम उन्हीं के मोहताज हो जाएंगे। तो हमने वो इक्विपमेंट लेने से इनकार कर दिया है। अमेरिकन अपने बेसिस डिस्ट्रॉय कर रहे हैं जो उन्होंने अंडरग्राउंड फैसिलिटीज अफगानिस्तान में बनाई हुई थी, और अब बागराम का जो बेस है उसको खाली करने के लिए भी उनकी फ्लाइट्स धड़ाधड़ अपना सामान जो ले जा सकती हैं वो ले जा रही हैं। तो इस तरह विड्रॉल के लिए और तालिबान के ऊपर मजीद इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज करने के लिए तो वो मिलते हैं, इंटेलिजेंस के सरबराह से भी मिलते हैं, पाकिस्तान आर्मी चीफ से भी मिलते हैं, लेकिन पाकिस्तान कोई ऐसे वादे वईद नहीं कर रहा कि हम आइंदा ये कर देंगे, न हमें करना चाहिए, क्योंकि अफगान वो लोग हैं जो बड़ी इंडिपेंडेंट सोच रखते हैं। उन्होंने खाना काबा में बैठ के जो मुआहिदा किया था, जब उनके मफाद के खिलाफ बात गई तो वो उससे भी इनकार कर गए, और वो बारहा हमसे पहले भी ये बात कह चुके हैं कि हम वो तारीख गवाह है कि वो डिक्टेट नहीं लेते। अफगानिस्तान में वही हुकूमत कायम होगी जो अफगानिस्तान के लोग चाहेंगे या अफगान चाहेंगे। आपकी ये बात बिल्कुल सही आपने कहा कि बिल्कुल वो कोई डिक्टेट नहीं लेते, बिल्कुल। अच्छा, अब जरा अलीना, टाइम हमारे पास बहुत कम है, सदीक साजिद साहब के पास जो स्टोरी है जरा वो सुन लें। जी सदीक साहब, की आज की जो पॉलिटिकल फ्रंट पे जो चीज़ें सामने आ रही हैं बताइएगा। एक तो आज आपने जो कौमी असम्बली में देख लिया कि पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे के खिलाफ खुलकर सामने आ गए, और पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन थे बिलावल भुट्टो जरदारी, उनके रिमार्क्स के ख़िलाफ़ नून लीग और JUIF ने आज कौमी असम्बली से वॉकआउट किया, क्योंकि कागजी अहदेदार करार दिया था बिलावल भुट्टो जरदारी ने ऐसे इकबाल को। ऐसे इकबाल ने बिलावल भुट्टो जरदारी को पहले माइक देने के ऊपर एतराज़ उठाया था। एक तो ये, दूसरा जो अभी हमारे ज़राए ने हमें ये बात बताई है कि चूँकि ये ख़बरें आना शुरू हो गई थी जहांगीर तरीन के हवाले से कि शायद उनको क्लीन चिट दी जा रही है, और FIA किसी तौर पे भी उनको जो है वो उनका जो चलान है वो अदालत में नहीं, मुकम्मल जो चलान पेश करने में नाकाम है। तो अब हुकूमत ये सोच रही है कि तहकीकात जो है नैब ऑर्डिनेंस की एक शिक है उसके मुताबिक FIA से वापस लेकर नैब को जहांगीर तरीन केस की जो तहकीकात है वो दे दी जाएँ। और इस सिलसिले में शहजाद अकबर ने गुज़श्ता दिनों जो लाहौर में FIA की जो टीम थी उनके साथ मुलाकात भी की थी, क्योंकि उनकी और जो अली ज़फ़र की इब्तदाई रिपोर्ट है उस हवाले से भी कुछ चीज़ें हुकूमत की फेवर में नहीं जा रही थी। तो अब ये ज़राए का ये दावा है कि आने वाले दिनों में ये तहकीकात दी जा सकती हैं नैब को। और तीसरी बात वही शहबाज शरीफ वाला कि उनका नाम ECL से निकालने के लिए टारगेट दिया गया है और उन्हें मुशावरा शुरू कर दिया आज़म नज़ीर तारगढ़ ने। सभी सब कमेंट करेंगे, लास्ट मिनट है या मैं वाइंड अप कर दूं? जी बिल्कुल नहीं, मैं तो इसमें ये कहूँगा कि ये जो ज़ाहिर है ये जो इत्तेहाद था, ये जो सब ये इनका साथ था वो मफादात पर मबनी था। अब हर बंदे को अपने अपने मफादात नजर आ रहे हैं, तो वो सोलो फ्लाइट के चक्कर में होगा। अब इस वक्त कोशिश ये होगी, दौड़ ये होगी कि हम कौन पहले मुआहदा करे एस्टेब्लिशमेंट से, कौन आए गुड बुक्स में, ताकि जो आने वाला जो इलेक्शन है उसमें फिर अपनी अपनी मर्जी के मुताबिक या कोई थोड़ा बहुत उन्हें जो भी रियायत नजर आएगा। और ये बजट सेशन बड़ा हंगामा खेज है, लेकिन एक बात मैं सिर्फ कहूँगा
کہ اگر جہانگیر ترین صاحب کے حوالے سے کوئی بھی جھول دکھایا ہے عمران خان صاحب نے تو یہ نہیں سبھی صاحب وہ جھول نہیں دکھا رہے نا. دیکھیں نا ایف آئی اے نے کلین چٹ دے دی اور وہ آگے سے کہہ رہے ہیں کہ نیب کو بھیج دیا جائے. اس کا مطلب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب کو میں چھوڑوں گا نہیں. خیر جی آج کے پروگرام سے ہم سب کو اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نے کے بعد سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.